अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम जानेंगे रमज़ानुल मुबारक की 100 बेहतरीन बातें। रमज़ानुल मुबारक जब शुरू होता है तो जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। रमज़ानुल मुबारक जब आता है तो सशर्क शयातीन को जंजीरों में जकड़ कर कैद कर दिया जाता है। रमज़ान में अल्लाह ताला इफ्तार के वक्त रोज़ाना 10 लाख गुनहगारों को जहन्नम से आज़ाद फरमाता है। रमज़ान में हर रात और दिन में अल्लाह के यहाँ से जहन्नम के कैदी छोड़े जाते हैं और हर मुसलमान के लिए सबे रोज़ में एक दुआ ज़रूर कबूल होती है। रमज़ान में रोज़ेदार की मुँह की बदबू रब के नज़दीक मुश्क की खुशबू से बेहतर है। रमज़ान उल मुबारक में नफिल का सवाब फ़र्ज के बराबर और फ़र्ज का सवाब 70 गुना बढ़ा दिया जाता है। जन्नत में एक दरवाज़ा है जिसका नाम रियान है, जिसमें से सिर्फ रोज़ेदार ही दाखिल होकर जन्नत में जाएंगे। मोमिन की बेहतरीन सेहरी खजूर है। रमज़ान में रोज़ेदार को 2 खुशियाँ मिलती हैं। एक इफ्तार के वक्त उसको खुशी मिलती है और दूसरी जब वो अपने रब से मुलाकात करेगा तब मिलेगी। रमज़ानुल मुबारक रहमत, मग़फ़िरत और जहन्नम से निजात का महीना है। रमज़ान मुबारक में मोमिन का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है। रमज़ान उल मुबारक में इबादत का सवाब बढ़ा दिया जाता है। रोज़ेदार का सोना इबादत है और उसकी खामोशी तस्बीह है और उसकी दुआ कबूल होती है और उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। हर चीज़ की ज़कात होती है और जिस्म की ज़कात रोज़ा है। जो शख्स रमज़ान में सवाब समझकर तरावी की नमाज के लिए खड़ा हो तो उसके तमाम पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। जो शख्स अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए एक दिन का एतिकाफ़ करे, अल्लाह ताला उसके और दोज़ख के दरमियान 3 खंदके बना देते हैं जो मशरिक़ और मगरिब के दरमियानी फ़ासले से भी ज़्यादा वसी है। रमज़ान में एक रात है जिसे लैलतुल क़द्र कहते हैं, वो 1000 महीनों से बेहतर है। लैलतुल क़द्र रमज़ान के आखिरी अशरे में यानी रमज़ान के आखिरी 10 दिन में के ताक रातों में होती है। ताक रातें ये हैं जैसे 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं। इन 5 रातों में एक रात लैलतुल क़द्र की रात होती है जो 1000 महीनों से बेहतर है। रोज़ा अल्लाह ताला के लिए है और अल्लाह ताला ही इसका बदला देंगे। रमज़ान का महीना तमाम महीनों का सरदार और सबसे अफजल महीना है और रहमत और सब्र का महीना है। रमज़ान का महीना वो महीना है जिसमें कुरान करीम की आयत और आसमानी किताबें नाजिल हुईं। रमज़ान में बाकसरत जहन्नमियों की गर्दनों को जहन्नम से आज़ाद किया जाता है। रमज़ान के 3 अशरे हैं। पहला अशरा रहमत का, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का और तीसरा अशरा जहन्नम से खुलासी का अशरा है। रमज़ान मुबारक में बंदे की दुआएं बाकसरत कबूल की जाती है। रमज़ान इतना प्यारा महीना है, अगर उम्मत को पता चल जाए कि रमज़ान क्या चीज़ है तो वह ज़रूर तमन्ना करे कि सारा साल रमज़ान ही रहे। जब रमज़ान का महीना आता है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुतग़य्यर हो जाता, आपकी नमाज़ें ज़्यादा हो जाती, आप दुआओं में गिड़गिड़ाने लगते और आप पर खौफ तारी होता। रमज़ान का महीना रहमतों का महीना है। जितनी नेकियां बटोरना चाहो बटोर लो। रमज़ान में खूब कुरान पढ़ो, खूब इबादत करो। रमज़ान में खूब नमाज पढ़ो, इस्तिग़फ़ार करो, दुरूद पढ़ो और गुनाह से बचो। जिहाद करो, गनीमत पाओगे। रोज़ा रखो, सेहत पाओगे। सफ़र करो, मालदार हो जाओगे। लोग हमेशा नेकी पर रहेंगे जब तक वो जल्द इफ्तार किया करेंगे। दीन इस्लाम हमेशा गालिब रहेगा जब तक लोग रोज़ा जल्दी खोला करेंगे, क्योंकि यहूद और नसारा रोज़ा खोलने में देर किया करते हैं। सहरी खाया करो, इसलिए कि सहरी खाने में बरकत है। सहरी खाने में बरकत है, उसे ना छोड़ो, चाहे पानी का एक घूंट ही पी लो, क्योंकि अल्लाह पाक और उसके फ़रिश्ते सहरी खाने वाले पर दरूद भेजते हैं। रोज़ा एक ढाल है जिसके ज़रिए इंसान जहन्नम से तहफ़्फ़ुज़ हासिल कर लेता है।
تم میں سے کوئی شخص رمضان میں 1 یا 2 دن پہلے روزہ نہ رکھے، مگر وہ شخص جو روزہ رکھنے کا عادی ہو اور وہ دن اس روز آ جائے تو اس کے روزہ رکھنے میں کوئی حرج نہیں، وہ اس دن کا روزہ رکھ سکتا ہے۔ جو شخص رمضان المبارک میں شروع سے آخر تک روزے رکھے تو وہ اپنے گناہوں سے اس طرح باہر آیا گویا کہ ابھی ماں کے بدن سے پیدا ہوا ہو۔ جو رمضان المبارک میں روزے رکھے، اللہ پاک اس کو قیامت کے دن ایک مکان زرمد کا عطا کرے گا۔ اس مکان کے 1000 دروازے ہوں گے اور 1000 دروازوں کے آگے درخت ہوں گے۔ اگر 100 سال تک سوار ہو کر اس درخت کے سائے میں پھرے تب بھی اس کے سائے کے باہر نہیں آ پائے گا۔ روزہ اور قرآن بارگاہ الہی میں بندے کی سفارش کریں گے۔ چنانچہ روزہ کہے گا، اے پروردگار، میں نے اس کو دن میں کھانے پینے اور خواہشات سے روکے رکھا، بس اس کے لیے میری سفارش قبول فرما۔ اور قرآن کہے گا کہ میں نے اس کو رات کی نیند سے باز رکھا، یعنی یہ میری تلاوت کے سبب جاگتا رہا، بس اس کے حق میں میری سفارشیں قبول فرما، اور اس کی سفارش اللہ پاک قبول فرمائیں گے۔ روزے دار کا سونا عبادت ہے اور اس کی خاموشی تسبیح ہے، اور اس کا عمل بڑھا دیا جاتا ہے اور اس کی دعائیں قبول کی جاتی ہیں اور اس کے گناہ معاف کیے جاتے ہیں۔ جو شخص رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو یہ ہمیشہ روزے رکھنے کی طرح ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کے لیے اس پاک مہینے کو رحمت، مغفرت اور جہنم سے نجات کا ذریعہ بنا دے۔ جو شخص روزہ رکھ کر جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑے تو اللہ تعالیٰ کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ وہ کھانا پینا چھوڑے۔ جب کوئی روزہ رکھے تو کوئی بیہودہ باتیں نہ کرے، نہ ہی لغو باتیں کرے۔ اگر کوئی تم سے جھگڑا کرے تو وہ کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں۔ روزے دار کی منہ کی بدبو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بہتر ہے۔ جس نے رمضان کے روزے کو فرض سمجھ کر ثواب کی امید سے رکھا وہ بخش دیا جاتا ہے۔ جس نے ایمان اور اجر کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے، اس کی راتوں میں قیام کیا تو اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ رمضان کی ہر رات اور دن میں اللہ کے یہاں سے جہنم کے قیدی چھوڑے جاتے ہیں، اور ہر مسلمان کے لیے شب روز میں ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ جنت کا ایک دروازہ جسے روزے دار کے لیے مخصوص ہوگا، اس سے روزے دار کے سوا کوئی نہیں گزرے گا۔ جس شخص نے کسی روزے دار کو افطار کروایا تو اس شخص کو بھی اس کا اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا کہ ثواب روزے دار کے لیے ہوگا، اور روزے دار کے اپنے ثواب میں سے کچھ بھی کمی نہیں کی جائے گی۔ جس نے رمضان کے روزے کو فرض سمجھ کر ثواب کی امید سے رکھے وہ بخش دیا جائے گا۔ رمضان کی ہر رات اور دن میں اللہ کے یہاں سے جہنم کے قیدی چھوڑے جاتے ہیں۔ رمضان میں ہر مسلمان کے لیے شب روز میں ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ رمضان کے مہینے میں روزانہ اللہ تعالیٰ روزانہ افطار کے وقت 10 لاکھ ایسے گناہ گاروں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے جن پر گناہوں کی وجہ سے جہنم واجب ہو چکی تھی۔ سحری کھانے والوں پر اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں۔ روزہ ایک ڈھال ہے جس کے ذریعے انسان جہنم سے تحفظ حاصل کر لیتا ہے۔ رمضان المبارک قرآن کریم کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں قرآن کریم نازل کیا، بلکہ دیگر آسمانی کتابیں بھی اسی مبارک مہینے میں نازل ہوئیں، اور اسی لیے اس مہینے کی قرآن کے ساتھ بہت گہری مناسبت پائی جاتی ہے، اور اسی وجہ سے اس مہینے میں سال بھر کے مقابلے میں سب سے زیادہ قرآن کریم پڑھا جاتا ہے، اور پڑھنا بھی چاہیے، کیونکہ قرآن کریم کا مہینہ ہونے کے اعتبار سے اس کا بھی حق یہی بنتا ہے۔ جب تم میں سے کوئی اپنے رب سے باتیں کرنا چاہے تو اسے چاہیے کہ وہ قرآن کریم پڑھے۔ لوگوں میں سب سے بڑا عبادت گزار وہ ہے
جو سب سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کرنے والا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی سب سے افضل عبادت قرآن کی تلاوت ہے۔ کتنے خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جنہوں نے ہر سال اعتکاف کی توفیق نصیب ہوتی ہے اور ہر سال وہ اسی عظیم سعادت کو حاصل کرنے کے لیے کوشاں کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک روزے دار کے پاس جب تک کچھ کھایا جائے تو جب تک لوگ کھا کر فارغ نہ ہو جائیں تب تک فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں۔ جو شخص روزہ رکھنے کی وجہ سے کھانے پینے سے رکا رہا، حالانکہ اسے کھانے پینے سے رغبت بھی تھی، تو اللہ تعالیٰ جنت میں اس کو پھل کھلائیں گے۔ جو شخص 5 نمازوں کا اہتمام کرتا ہو، رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہو، زکوٰۃ نکالتا ہو اور 7 بڑے گناہوں سے پرہیز کرتا ہو تو اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور قیامت کے دن اسے کہا جائے گا کہ جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی بھیجی، بے شک میں اپنا عذاب اور سزا اس جگہ نازل نہیں کرتا جہاں 3 افراد ایسے بھی ہوں جو رمضان کے روزے رکھتے ہوں۔ سحری کھانا ایک سنت عمل ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے برکتیں رکھی گئی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سحری کھانے کو پسند فرماتے تھے اور امت کو بھی اس کی بڑی تاکید فرمائی ہے۔ سحری کھایا کرو اس لیے کہ سحری کھانے میں برکت ہے۔ چاہے آپ پانی کا ایک گھونٹ ہی پی لو لیکن پیو ضرور۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر مسلمان کے روزے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان سحری کھانے کا فرق ہے، یعنی ہم سحری کرتے ہیں وہ نہیں کرتے۔ سحری کی طرح افطاری بھی ایک سنت اور عبادت کا عمل ہے جس میں برکتیں اور رحمتیں رکھی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ افطاری کے وقت میں بندوں کی مغفرت فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ افطاری کے وقت دعائیں قبول کرتا ہے اور جہنم سے لوگوں کو آزاد کیا جاتا ہے، اس لیے اس اہم وقت کی قدر ضرور کرنی چاہیے۔ افطار کے وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ افطاری کے وقت اپنے اہل و عیال کو لے کر دعا کیا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کے لیے اس کے روزہ کھولنے کے وقت ایک مقبول دعا ہوتی ہے جو رد نہیں کی جاتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، ہر مومن کے لیے اس کے روزہ افطار کرنے کے وقت میں ایک مقبول دعا ہوتی ہے، یا تو اس کی قبولیت دنیا ہی میں جلدی حاصل ہو جاتی ہے یا وہ دعا اس کے لیے آخرت میں ذخیرہ کر لی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کے لیے 2 خوشیاں ہیں، ایک وہ خوشی ہے جو اس کو افطار کے وقت ملتی ہے اور دوسری وہ خوشی جو اسے اپنے رب سے ملاقات کے وقت حاصل ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی روزے دار کو افطار کرایا یا کسی مجاہد کو اللہ کے راستے میں نکلنے کے لیے سامان دیا تو اس کے لیے اسے روزے دار اور مجاہد کی طرح روزہ رکھنے اور جہاد کرنے کے برابر اجر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی روزے دار کو اچھی طرح افطار سیر کر دیا، اللہ تعالیٰ اسے میرے حوض سے ایسا جام پلائیں گے کہ وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا یہاں تک کہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ افطاری کرانے کے لیے ضروری نہیں کہ مکمل افطاری کا پورا تکلف انتظام کیا جائے، بلکہ حدیث کے مطابق ایک کھجور، ایک پانی یا ایک لسی یا شربت کا گھونٹ یا ایک روٹی کا ٹکڑا یا لقمہ کھلانے والے کو بھی افطاری کرانے کے تمام فضائل حاصل ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزے دار کی دعا کو رد نہیں کیا جاتا۔ 3 دعائیں اللہ تعالیٰ کے حضور بہت زیادہ قبول ہوتی ہیں، روزے دار کی دعا، مسافر کی دعا اور مظلوم کی بد دعا۔ جب رمضان کا مبارک مہینہ آتا ہے تو اللہ پاک کی جانب سے اپنے بندوں کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ رمضان کی پہلی رات میں جنت اور جہنم کے داروغہ سے ارشاد فرماتا ہے، اے رضوان، جنت کے دروازے کھول دو، اور اے مالک،
जहन्नम के दरवाजे उम्मत मुहम्मदिया के रोज़ेदारों के पर बंद कर दो। रमज़ान की पहली शब में जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, उसका कोई दरवाज़ा खुला नहीं रहता है। रमज़ान की जब पहली रात होती है तो शयातीन और सशर्क जिन को कैद कर दिया जाता है और जंजीरों में जकड़ दिया जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पाँचों नमाजें जुमे से जुमे तक और एक रमज़ान से लेकर दूसरे रमज़ान तक उन तमाम गुनाहों का कफ़ारा है जो उनके दरमियान होते हैं, लेकिन कबीरा गुनाहों से बचा जाए। रमज़ानुल मुबारक वह अजीम महीना है जिसमें मोमिनों का रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है। रमज़ान का महीना चल रहा है जो बड़ी बरकत वाला है। अल्लाह पाक इसमें तुम्हारी तरफ मुतवज्जे होते हैं, अपनी रहमतें ख़ास नाजिल फरमाते हैं, ख़ताओं को माफ़ फरमाते हैं और दुआओं को कबूल करते हैं। रमज़ान के महीने का पहला अशरा रहमत का, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का और तीसरा अशरा जहन्नम से निजात का अशरा है। रमज़ानुल मुबारक की आखिरी शबे में सबकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। किसी ने दरियाफ़्त किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ये शब कदर है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, बल्कि दस्तूर है कि जब मज़दूर अपना काम ख़त्म कर लें तो उसकी उजरत चुका दी जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ानुल मुबारक के महीने में अल्लाह ताला से डरते रहना, इसलिए कि यह अल्लाह ताला का महीना है। शब कदर ये वो अजीम और बाबरकत रात है जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान करीम को नाजिल किया और चुनांचे इरशादे बारी ताला है, बेशक हमने इसे कुरान पाक को शब कदर में नाजिल किया है। अल्लाह ताला ने सिर्फ ये एक रात को वो कदर मंजिल अता फरमाई है कि 1000 महीनों पर इस रात को फ़ौक़ियत हासिल है। चुनांचे इरशादे बारी ताला है, शब कदर 1000 महीना से भी बेहतर है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि शब कदर में अमल करना, सदका देना, नमाज पढ़ना, ज़कात अदा करना 1000 महीनों से अफजल है। 1000 महीनों के 83 साल 4 महीने बनते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक शब कदर में ज़मीन पर आसमान से उतरने वाले फ़रिश्तों की तादाद कंकरों की तादाद से भी ज़्यादा होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब शब कदर होती है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम मलाइका की एक जमात के साथ उतरते हैं और उस शख्स के लिए जो खड़े बैठे अल्लाह का जिक्र कर रहे होते हैं उसके लिए रहमत की दुआ करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ईमान की हालत में अजर सवाब की उम्मीद रखते हुए शब कदर में इबादत के लिए खड़ा हो तो उसके पिछले तमाम सगीरा गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं।